ہوا چل رہی ہے یار. یہ دیکھیں جی چل رہی ہے. میں نے دکان بند کر دی کیونکہ جتنا بھی گند تھا وہ اندر آ رہا تھا دکان کے اندر. میں نے پھر دکان بند کر دی. ابھی دیکھیں وہ پتے کتنے تیز چل رہے ہیں. دیکھیں جی وہ دیکھیں جی وہ ٹہنی دیکھ لیں جی وہ ٹہنی کو دیکھ لیں جی. دیکھیں جی چلی ہے بہت زیادہ. آپ کو اندازہ بات سے ہو رہا ہوگا. یہ دیکھیں جی آپ کو چل رہی ہے. بھائی کیا ہے انہیں آ جانے بیٹھ جاؤ بس سے بیٹھ جاؤ آ جانے انہیں
چلتا ہوں نیچے اور دکان پہ جاتا ہوں، آپ کو سوٹر دکھاتا ہوں کتنا ہے تیز چلا ہے، اور آج ہی ہم نے صفائی کی ہے دکان کی، اور آج ہی مسجد کی صفائی کرائی تھی ہم نے، اور کل کی کتنا یہ دیکھیں جی کتنا کند ہو چکا دکان کے اندر، آج کتنا چاہیے کتنا چاہیے، بہت تیز آج ہنیرا رہا ہے، بہت تیز تیز ہوا تھی آپ کی سو نے یاد، اور پہلے کچھ بھی نہیں تھا، کچھ بھی نہیں تھا، بالکل موسم بالکل صاف تھا، اور اس لیے کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کے کاموں کا کوئی پتہ نہیں چلتا، اور میں نے ایک کام پا رہا ہوں، ہاں جی ہاں جی ہاں دس بس ہو جائیں گے، ہاں جی گھٹا پہ گیا یار، ٹھیک ہے اللہ سنا یار ٹھیک ہے، اور ہاں سنا پھر کتنا ہنیرے گا سی، اچھا پھر پھر تو جلدی کیوں نہیں لے کے آئے پھر، کہ موسم خراب جو ہے گا سی، اچھو دا منہ ویکو کیوں ابھی اچھو ویکو لکھ لواں، چلو وہ جاتے ہیں سب بول دیتا، ہاں دانی تیرا کی مسئلہ دس تک لانا ہے، نہیں لے رہا وہ دیکھیں وہ آگے دیکھیں، دس بیس چار ٹھیک ہو گیا جی، اور اتنا تیز پر کچھ نظر نہیں آ رہا تھا، اور میں ویڈیو بنا ہی رہا تھا تو ایک دم کہ وہ شروع ہو گیا، اللہ تعالیٰ کے کاموں کو کو پتہ چلتا ہے کب اللہ تعالیٰ مہربانی کر دے کب چاہے، اور یہ کل ہی آپ کو میں نے کہا تھا کہ یہ فصل جو ہے نا پچھلے بلاگ میں آپ کو بتا رہا تھا کہ یہ فصل اب کٹی نہیں ہے، اور فصل کٹے گی تو ہو سکتا ہے کہ اللہ تعالیٰ انتظار اس چیز کا کر رہا ہو کہ یہ فصل کٹے گی اور ہم آگے یہ کام کریں گے، اللہ تعالیٰ کو کیا ہو سکتا ہے بارش بھی آ جائے ادھر، کتنے دنوں میں بارش نہیں ادھر آئی، اور چلیں جی اور ابھی اندر چلتے ہیں جی جا کر پھر دیکھتے ہیں جی، اور آپ اپنے بہن بھائیوں کا اپنے رشتے داروں کا اور اپنے مسائیوں کا کیا تھا کریں، اور ابھی ویڈیو تھی اور میں بنا لی، اور ابھی مجھے لائک بھی کیا کریں شیئر بھی کیا کریں یار، اور چلیں جی اللہ حافظ۔